कोई भी कर लेगा। वो उसे ब्रेथ टेकिंग कह रहा था जिसका वो नाम तक नहीं जानता था। विल यू? इस बार वो झटके से मुड़ा। फजर अपनी चमकती आंखें लिए इसे ही देख रही थी। चेहरे पर हदे दर्जा संजीदगी थी। वो हैरत से साकित हुआ। कम अज़ कम उसे अपनी पूरी ज़िंदगी में ये तवक्का नहीं की होगी कि कोई लड़की उसे यूं प्रपोज करेगी। क्या तुम मुझसे शादी कर सकते हो? वाज़े अल्फाज में पूछा गया। वो ना कहना चाहता था। वो उठकर भाग जाना चाहता था। वो उस पर दिल खोलकर हंसना चाहता था, पर कई गड़बड़ जुमले उसकी समाज से टकराने लगे। हवा के थपेड़ों ने उसे भी पीछे धकेला। बस कुछ वक्त के लिए वो इसे ही देख रही थी। दफ़ा हो जाओ यहाँ से, कभी पलट कर ना आना, मुझे तुमसे नफ़रत है। विलियम ने सांस लेने की कोशिश की। दम सीने में ही घुटने लगा। वो तुम्हारा मुल्क था जहाँ मेरी बेटी ने तुम्हारे बाप से शादी कर ली थी, एक ईसाई से। तुम यहाँ करके दिखाओ किसी मुसलमान से शादी। कितनी तज़हीक थी। नफ़रत ही नफ़रत थी। हॉर्न बजाती एक गाड़ी गुजरी और वो हॉल में लौट आया। इब्लीस के परवाने दोनों की समाअत में बदले की फूंक मार चुके थे। विलियम, तुमने किसी मुसलमान लड़की से शादी की तो मैं तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। मुख्तलिफ लोग, मुख्तलिफ आवाज़ें, पर नफ़रत एक जैसी थी। वो दोनों ज़ख्मी थे। दोनों अपने अपने माँ बाप से बदला चाहते थे और बदले की इस आग में कूदने से ज़रा तारीफ़ नहीं करने वाले थे। दोनों ने अपना मतलब देखा। हाँ, मैं तुमसे शादी कर सकता हूँ, मुझे कोई मसला नहीं, ठंडे लहजे में कहा गया। फजर की आंखें चमक उठीं। दोनों अपने दिमाग में चलती जंग लड़ रहे थे। किस्त नंबर 3। इंसान जब अपनी अना पर आता है तो वो नफ़ा नुकसान नहीं देखता, बल्कि वो हमेशा नुकसान ही उठाता है, सारे खसारे समेट लेता है। ज़रा नहीं पछताता, ज़रा नहीं घबराता, ज़रा नहीं डरता। और इस वक्त वो दोनों अपनी अपनी अना के हाथों कठपुतली बने हुए थे। वो दोनों सारे खसारे समेट लेना चाहते थे, पर क्या वाकई उनके हिस्से में सिर्फ खसारे आने वाले थे? स्याह बादलों से ढके आसमान ने पूरे समा को सुरमई सा कर दिया था। हवा के साथ बारिश की बौछार वक्फे वक्फे से पड़ती और रुक जाती। बस स्टॉप पर बस अपने वक्त पर कई बार रुकी और चली गई, पर वो दोनों वहीं बैठे रहे। मुझे तुमसे शादी करने में कोई मसला नहीं है। हाँ, पर मसला तुम्हें होगा, विलियम ने सादा से लहजे में कहा। फजर ने सवालिया नज़रों से उसे देखा। हवा चलने के बाइस अब उसके कपड़े सूख चुके थे। चेहरे से चिपकी वो बालों की चंद लटें भी अब उड़ उड़ कर कभी आंखों को तो कभी गालों को छू रही थी। मुझे क्या मसला होगा? तुम मुस्लिम हो और मैं क्रिश्चियन। मुझे नहीं लगता हम इस मुल्क में मजहबी आज़ादी के बिना शादी कर पाएंगे। फजर खामोश रही। कह तो वो ठीक रहा था। वो अब सामने देखने लगी। उसके बस में होता तो वो फ़ौरन ये शादी कर लेती। उसे फ़र्क नहीं पड़ता था कि विलियम कौन था। फिल वक्त वो उसके लिए एक ज़रिया था, एक हथियार, अपनों से बदला लेने के लिए, और बस, इससे आगे कुछ भी नहीं। लेकिन अगर तुम चाहो तो एक तरीका है। वो उसकी जानिब मुड़ा। कत्थई आंखें फजर की आंखों से टकरा गईं। तमाम रंगों से वाकिफ़ विलियम जोसेफ इस पल समझ नहीं पाया कि फजर की आंखों का रंग क्या था। जैसे सारे रंग मिलाकर कोई एक नया रंग बना दिया गया हो, सारे जज्बे मिलाकर कोई एक तासुर बना दिया गया हो। जैसे सारे तारे तोड़कर जैसे सारे रंग जैसे सारे तारे तोड़कर उसकी आंखों में भर दिए गए हों, और जैसे सारा दर्द धान कर दिया गया हो, जैसे सारे समंदर इन आंखों में जमा हो गए हों। कुछ ऐसी ही उसकी आंखें थीं। मैं मुस्लिम हो जाऊं या तुम क्रिश्चियन हो जाओ, आम सा जुमला था, आम सी बात। विलियम जोसेफ ने फजर महराज की आंखों की पुतलियों को फैलते देखा था, पर वो समझ ना पाया कि वो क्यों फैली थी, हैरत से या खौफ से। वो खामोशी से रुख फेर गई। ये करने की फिलहक वक्त हिम्मत नहीं थी, यानी कुछ और हल निकालना था। फिर कुछ ख्याल आने पर वो दोबारा उसकी जानिब मुड़ी। क्या तुम मेरे लिए ये कर सकते हो?
چہرے پر معصومیت اور آنکھوں میں آس سجا کر پوچھا گیا۔ کیا؟ ولیم نے کیپ والا سر اونچا کر دیا۔ تم میرے لیے مسلمان ہو سکتے ہو؟ دھڑکتے دل کے ساتھ پوچھا گیا۔ وہ اس کی بات سن کر سوچ میں پڑ گیا۔ وہ اچھا کرسچن تھا، پر کیا فرق پڑتا تھا اگر وہ ذرا سا ڈرامہ کر لیتا؟ اسے ایک تیر سے دو شکار کرنے تھے، اور اس سے بہتر موقع کیا ہو سکتا تھا؟ وہ کئی ثانیے اسے دیکھتا رہا، خاموشی سے، اور پھر فون نکالتے ہوئے بولا، اوکے آئی ول۔ کیا شان بے نیازی تھی، کیا فراخ دلی تھی! فجر تو حیران ہی رہ گئی، اور پھر اگلے لمحے وہ فون پر کوئی نمبر ملاتا اٹھ کر چلا گیا۔ اب وہ کسی سے فون پر بات کر رہا تھا۔ فجر اسے دیکھ کر رہ گئی۔ وہ ایک کم عمر نوجوان تھا، اس سے 2 سال ہی بڑا ہوگا۔ بیگی پینٹ اور بھوری اوور سائز اونی گول گلے والی شرٹ پہنے وہ اب ہاتھ اٹھا کر کسی سے بات کر رہا تھا۔ اس کا رنگ انگریزوں جیسا سفید نہیں تھا، یعنی حد سے زیادہ سفید جو عجیب لگے۔ اس کا رنگ صاف تھا، صاف، شفاف۔ وہ سر پر کیپ اوڑھے رکھتا تھا، اور ابھی تک اوڑھ رکھی تھی۔ پاؤں بند جوتوں میں قید تھے۔ وہ لمبا تھا، دبلی پتلی جسامت والا لڑکا، بنا کسی جم مسلز کے تھا، پر وہ کمزور نہیں تھا۔ وہ اسے یوں ہی دیکھے گئی، خالی خالی نظروں سے، اور پھر وہ فون بند کرتا واپس اس کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ جنید آ رہا ہے، وہ ہماری مدد کرے گا، تم ایک بار پھر سوچ لو، وہ ہولے سے بولا۔ اب کی بار چہرے پر سنجیدگی تھی۔ فجر نے اسے نظریں ہٹا کر ایک بار پھر روڈ پر گزرتی گاڑیوں پر جما دی۔ فجر نے جو سوچ لیا سو سوچ لیا۔ فجر معراج اپنے فیصلے نہیں بدلا کرتی۔ لہجے میں سختی تھی۔ وہ کچھ نہیں بولا۔ تو ولیم جوزف شادی کر رہا ہے؟ واو! وہ پھر آ گئی تھی۔ وہ اس کے لہراتے سلک کے گاؤن کی آواز سن سکتا تھا۔ وہ اس کی دائیں جانب کھڑی تھی، اور جھک کر اس کے کان کے قریب سرگوشی کر رہی تھی۔ تم اتنے کمزور کب سے ہو گئے ولیم، کہ بدلے کے لیے ایک لڑکی کو استعمال کرو؟ وہ اسے حوصلہ دلا رہی تھی۔ ولیم کے جبڑے بھیج گئے۔ جاؤ یہاں سے، وہ ہولے سے بڑبڑایا، اتنی آہستگی سے کہ پاس بیٹھی فجر نہ سن سکے۔ چہرے کی رنگت بدل گئی، نقوش تن سے گئے۔ تم بزدل ہو ولیم جوزف۔ وہ اب ہنستے ہوئے چلی گئی، جبکہ ولیم نے بے ساختہ پہلو بدلا۔ آج رات 10 بجے اس کی فلائٹ تھی۔ اسے واپس جانا تھا، اور جانے سے پہلے یہ کام اب ضروری سا لگ رہا تھا۔ شاید یہ اس کی زندگی کا سب سے بڑا والا ایڈونچر ہونے والا تھا۔ دونوں خاموش بیٹھے اپنی اپنی سوچوں میں سرگرداں تھے، آنے والے وقت کا سوچ رہے تھے۔ تبھی وہاں ایک گاڑی آ کر مین سڑک سے تھوڑا سائیڈ ہو کر رکی۔ دروازہ کھلا، اور جنید باہر نکلا۔ یہ وہی لڑکا تھا جو کل ولیم کے ساتھ ریسٹورانٹ میں بیٹھا تھا۔ وہ گاڑی سے باہر آیا، اور پھر فجر کو دیکھ کر ٹھٹک کر رک گیا۔ اسے دیکھ کر ولیم اٹھ کر اس کی جانب چلا گیا۔ پہلے پہل جنید کو لگا ولیم مذاق کر رہا ہوگا، پر اس نے فجر کو ساتھ بیٹھے دیکھا تو وہ ساکت ہوا۔ کیا تم سچ میں یہ کرنا چاہتے ہو؟ جنید اب کن اکھیوں سے فجر کو دیکھتے بولا۔ دونوں سوشل میڈیا پر ہی ملے تھے، اور جنید ٹور گائیڈ کے طور پر ولیم کی مدد کر رہا تھا۔ وہ ولیم سے انسپائر تھا، اور اسے اچھا دوست مانتا تھا۔ ہاں، تم نے بتایا تھا تمہارے انکل وکیل ہیں، تو تمہاری ہیلپ چاہیے، وہ آرام سے بولا۔ وہ سب تو ٹھیک ہے، پر تمہیں پتہ نہیں ہے وہ لڑکا جو کل اس کے ساتھ تھا، اس کا تعلق کس خاندان سے ہے؟ میں انہیں جانتا ہوں۔ اگر اسے پتہ چل گیا تو؟ اگر اس نے کوئی ہنگامہ کھڑا کیا تو؟ جنید پھنس گیا تھا۔ وہ مدد سے انکار نہیں کر سکتا تھا، پر معاملہ ایسا تھا کہ مدد کرنا بھی نہیں چاہتا تھا۔ اس کی بات سن کر ولیم زیر لب مسکرایا۔ میں ولیم ہوں، اور میں خود کو جانتا ہوں۔ میں نے ہاں کر دی ہے، میں پیچھے نہیں ہٹ سکتا۔ جبکہ جنید بار بار گردن موڑ کر بت بنی بیٹھی فجر کو دیکھ رہا تھا۔ وہ پریشان تھا، اور ساتھ ہی ساتھ فجر پر حیران تھا جو اتنا بڑا قدم اٹھا رہی تھی۔ کیا واقعی وہ سنجیدہ تھی؟ اب بتاؤ، سب سے پہلے مجھے کیا کرنا ہے؟ ولیم نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے پوچھا۔ وہ قد میں جنید سے لمبا تھا۔ وہ کیا باتیں کر رہے تھے، فجر کو کچھ اندازہ نہیں تھا،
برو، تمہیں سب سے پہلے مسجد جانا ہے تمہیں سب سے پہلے مسجد جانا ہے تاکہ مسلمان ہونا ہے، پھر آگے کا پروسیجر ہوگا۔ وہ چلے کٹے سے لہجے میں بولا۔ اوکے، لیٹس گو۔ وہ لہراتا فجر کی جانب پلٹ گیا تاکہ اسے بلا لائے، جبکہ جنید وہیں کھڑا رہا۔ اسے یہ کام کرتے ڈر تو لگ رہا تھا، پر وہ ولیم کو انکار نہیں کر سکتا تھا۔ جنید کے بار بار بلانے پر وہ پاکستان کی خوبصورتی دیکھنے آیا تھا، پر جنید نہیں جانتا تھا کہ اسے پاکستانی خوبصورتی اتنی بھا جائے گی کہ وہ اسے ایڈونچر پر اتر آئے گا۔ اب وہ فجر کے قریب کھڑا کچھ کہہ رہا تھا، اور پھر وہ دونوں جنید کو اپنی طرف آتے دکھائی دیے، اور پھر اگلے ہی لمحے فجر پیچھے بیٹھی تھی، جبکہ ولیم جنید کے ساتھ آگے بیٹھا تھا، اور جنید اب شہر کی سب سے بڑی جامع مسجد کی جانب گاڑی لے جا رہا تھا۔ فجر نے ہاتھ میں پکڑے موبائل کو دیکھا۔ ارسل کا چمچماتا میسج اسکرین پر دیکھنے کی عادت ہو گئی تھی کہ اب اس کے بنا موبائل فون بیکار لگ رہا تھا۔ دل میں ایک ٹیس سی اٹھی اور آنکھیں پھر سے لبالب بھرنے لگیں۔ نہیں، بس اب اور نہیں۔ صبح والی تصحیح کیسے بھول سکتی تھی وہ؟ نظریں موبائل سے اٹھا کر گاڑی کے شیشے سے باہر دیکھا تو بارش ہلکی ہلکی پھر سے شروع ہو چکی تھی۔ گاڑی میں خاموشی چھائی تھی، شاید وہ دونوں فجر کی موجودگی میں خاموش تھے۔ گاڑی میں ہیٹر آن تھا، اس سے گرمائش کا احساس ہوا اور جسم کو سکون ملا تو آنکھیں بند کر کے گاڑی کے شیشے سے سر ٹکا کر آنکھیں موند لیں۔ ارسل مسکراتا چہرہ ابھرا اور فجر نے پٹ سے آنکھیں کھول دیں۔ آخر وہ شخص پیچھا کیوں نہیں چھوڑ رہا تھا؟ وہ رو دی، منہ پر ہاتھ رکھے، سسکیوں کو دباتے بے آواز، تاکہ آگے بیٹھے وہ دونوں لڑکے اس کا مذاق نہ اڑائیں۔ اور تم انسان کی تکلیف نہیں سمجھ سکتے جو اپنی ہی سسکیاں دباتے بھی آواز رو دیتے ہیں۔ جانے کتنی دیر وہ یوں ہی بیٹھی روتی رہی۔ آگے بیٹھے ولیم اور جنید جان گئے تھے۔ جنید نے ولیم کو اشارہ کیا، جبکہ ولیم نے اسے خاموش رہنے کا جواب دیا۔ وہ چاہتا تھا کہ فجر رو لے، اسی لیے اسے رونے دیا۔ آدھے گھنٹے کی ڈرائیو کے بعد وہ لوگ اب ایک مسجد کے سامنے کھڑے تھے، سفید میناروں والی خوبصورت بڑی سی مسجد۔ اس کا گنبد سبز تھا۔ مرکزی شاہراہ پر بنی یہ مسجد کافی بڑی تھی۔ عید نماز کے موقع پر سارا شہر یہیں اکٹھا ہوتا تھا۔ گاڑی جھٹکے سے رک گئی اور فجر جیسے ہوش میں آئی، فٹافٹ آنکھیں صاف کرتی سیدھی ہو بیٹھی۔ ولیم نے ایک نظر باہر دیکھا۔ آسمان اور بھی سیاہ بادلوں سے ڈھک چکا تھا اور ٹھنڈی ہوا مزید تیز ہوئی۔ پھر اس نے کچھ سوچتے ہوئے اپنے بیگ کی زپ اوپن کی اور اندر سے اپنی سیاہ جیکٹ نکالی۔ تم یہ پہن لو، باہر کافی ٹھنڈ ہے۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر جیکٹ فجر کی جانب کی۔ وہ اسے منع کر دینا چاہتی تھی، پھر کچھ سوچتے ہوئے جیکٹ تھام لی، جبکہ جنید انہیں وہیں انتظار کرنے کا کہہ کر گاڑی سے باہر نکل گیا۔ اسے اپنے انکل سے بات کرنی تھی۔ فجر کی طرف سے کوئی نہیں تھا، کوئی اس کا ولی نہیں تھا، اور ایسے میں کورٹ میرج بیسٹ آپشن تھا۔ وہ اسی سلسلے میں بات کرنے گیا تھا، اور آج کی آج یہ کام لازم تھا۔ گاڑی میں خاموشی چھا گئی۔ ولیم کے چہرے پر اب پہلے والا جوش نہیں تھا۔ فجر کی حالت اسے الجھن میں ڈال رہی تھی۔ کیا وہ لڑکی اپنے ساتھ ٹھیک کر رہی تھی؟ کیا وہ اس کے ساتھ ٹھیک کر رہا تھا؟ کیا وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ٹھیک کر رہے تھے؟ وسوسے سر ابھارنے لگے تو اس کی انا نے سب کو کچل دیا۔ اس سے پہلے وہ کچھ بولتا، مسجد کے اسپیکر سے آواز ابھری، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ ظہر کی اذان تھی۔ ولیم ساکت ہوا۔ اس نے پلٹ کر فجر کو دیکھا، جو بے اختیار ہی مؤذن کے پیچھے زیر لب اذان کے الفاظ دہرانے لگی تھی، اور ایسا کرنا ہمارے خون میں شامل ہے۔ اس سے ولیم ناواقف تھا۔ دماغ جہاں بھی ہو، دھیان کہیں بھی ہو، انسان کوئی بھی کام کر رہا ہو، لیکن اذان کی آواز کے ساتھ زیر لب دہرانا جیسے فطرت میں شامل تھا۔ اذان مکمل ہو گئی۔ ولیم یوں ہی بیٹھا رہا، ساکت سا۔ جنید واپس آیا اور اب فجر کو وہیں انتظار کرنے کا کہہ کر ولیم کو اپنے ساتھ لے کر مسجد کے اندر لے گیا۔ جیسے ہی وہ مسجد کے بڑے سے گیٹ سے اندر داخل ہوئے تو سکون سا اندر اترنے لگا۔
बाईं जानिब ढेर सारे गुसल खाने थे जबकि दाईं जानिब नल लगे थे। जुनैद खुद तज़ब्ज़ुब का शिकार था। वो नहीं जानता था कि ऐसी सूरत हाल में क्या किया जाता था। सामने ही खुला बड़ा सा सुर्ख टाइलों वाला सहन और दाईं जानिब दीवार के साथ एक जानिब पौधे लगे थे। मस्जिद काफ़ी रकबे पर फैली थी और इसके मीनार जिस शान व शौकत से खड़े थे, विलियम मरऊब नज़र आया। कुछ देर बाद लोग मस्जिद में दाखिल होते दिखाई दिए। सब नमाजी थे, नमाज पढ़ने आए थे। सर्दियों में यूं भी दिन ज़रा छोटे होते हैं तो वक्त कम ही होता है। वो सब कतार में लगे नल पर बैठे वज़ू कर रहे थे। पानी गर्म आ रहा था। मस्जिद का गीज़र ऑन था। विलियम ने देखा बूढ़े बुजुर्गों को, मर्दों और कम उम्र लड़कों को दिलजमी से वज़ू करते। वो सब एक साथ बैठे एक जैसा तरीका अपनाए हुए थे। ये सब वैसा ही था जैसे वो हर संडे चर्च जाता था, बाकायदगी से, दिल से। वो खुदा का पैरोकार था, लेकिन यहाँ कुछ अलग सा महसूस हो रहा था। वो किसी ट्रांस के ज़ेरे असर सब कुछ देख रहा था। तुम यहीं रुको, मैं इमाम साहब से बात करके आता हूँ। जुनैद इसे वहीं छोड़कर जूते उतारते सहन की जानिब बढ़ा, जिसके दूसरे हिस्से पर मस्जिद का अंदरूनी हिस्सा था। फिर कुछ सोचते हुए वो वापस पलट आया। इसने अपनी जैकेट उतारी और विलियम को थमा दी। तुम्हारी वजह से अब मुझे नमाज़ पढ़नी पड़ेगी, वो बेजार सा कहता वज़ू करने नल की जानिब बढ़ा। और फिर कुछ देर वो वज़ू करके उठा। इसने ऊंची आवाज़ में दुआ पढ़ी। वो अरबी में पढ़ रहा था। विलियम समझ नहीं पाया, लेकिन वो गौर से एक एक हरकत नोट कर रहा था। वो दुआ पढ़ता इसकी जानिब आया। वो अब फोल्ड किए कफ सीधे कर रहा था। तुम रोज़ नहीं करते इबादत? विलियम ने हैरत से पूछा। इसकी कत्थई आंखों में उलझन वाज़ेह थी। नहीं, इतना वक्त किसके पास होता है? वो अब अपनी जैकेट पहन रहा था। चेहरे पर पानी के कतरे चमक रहे थे। लास्ट टाइम कब की थी? जुनैद ठिठक कर उठा। शायद ईद पर। गहरी खिब्बत ने आन घेरा। फिर तुम्हें ये सब कैसे याद रहता है? विलियम ने अचंभे से पूछा। ये सब स्टेप बाय स्टेप जो तुमने अभी किया और तुमने कुछ पढ़ा, ये तुम्हें कैसे याद रहता है? वो उलझी आंखें लिए इसे ही देख रहा था, जबकि जुनैद साकित हुआ। ये तो वो खुद नहीं जानता था। इसके घर में से शायद ही कोई वो शख्स रोज़ मस्जिद जाता होगा। वो खुद ईद नमाज ही पढ़ता था। फिर इसे दुआ कैसे याद थी? कैसे वो वज़ू का एक भी स्टेप नहीं भूला था? कैसे इसने वज़ू के बाद भी साख्ता आसमान को देखा था? कैसे इसके लबों ने अशहदु अन्ना कहा था? ये गवाही तो बेसाख्ता थी। वो खुद भी नहीं जानता था। मैं नहीं जानता। शायद ये सब हमारे अंदर है, हमेशा से ऐसे ही। वो अब अपनी जैकेट पहन रहा था। विलियम को हैरत हुई। क्या मतलब? मेरे अंदर क्यों नहीं है? वो उलझ चुका था। तुम ये सब इमाम से पूछना। अब आओ, जमात खड़ी हो चुकी होगी, वो कहता तेज़ी से अंदरूनी हिस्से की जानिब भागा। उसके कदमों में तेज़ी थी। वो तो नमाज नहीं पढ़ता था। फिर ये तेज़ी किस लिए? नमाज छूट जाती, जमात छूट जाती तो क्या हो जाता? वो क्या चीज़ थी जो इसे उलझा रही थी? विलियम खुद भी नहीं समझ पाया। जैसे ही वो अंदर पहुंचे, कतारें खड़ी हो चुकी थी। जुनैद जल्दी जल्दी सबसे आखिरी कतार में खड़ा हो गया, जबकि विलियम एक जानिब। इसने बैग से कैमरा निकाला। वो पहली बार इंसानों को रिकॉर्ड कर रहा था। लोग अभी तक आ रहे थे और खड़े होते जा रहे थे। ये हिस्सा काफ़ी पुरसुकून था। विलियम ने देखा वो सब एक साथ झुक रहे थे, फिर एक साथ खड़े हुए, फिर वो झुके और सजदे में चले गए। हाँ, ये दिलचस्प था। चर्च में इसे ये नज़ारा देखने को नहीं मिला था। इसने थोड़ी सी वीडियो बनाई, फिर कैमरा वापस रख दिया। वो अब चल फिरकर चारों जानिब से मस्जिद के अंदरूनी हिस्से को विज़िट कर रहा था। ऊंचे ऊंचे रैक्स में कुरान पाक रखे और दीनी किताबें। नमाजी बहुत ज़्यादा नहीं थे, पर जो थे उन्होंने समा बांध दिया था। नमाज पढ़ ली गई, दुआ हो गई। लोग वापसी के लिए पलट गए और कुछ कुरान पाक कोनों खुदरों में बैठ गए। आज के दौर में अल्लाह वाले कम थे, पर जो थे वो अल्लाह वाले ही थे। उन्हें अल्लाह से कोई दूर नहीं कर सकता था। इसने देखा जुनैद अब एक सफ़ेद कपड़ों वाले उधेड़ आदमी के करीब खड़ा था। इसने उंगली से विलियम की जानिब इशारा किया। वो आदमी इमाम मस्जिद था, जिसने सफ़ेद टोपी ओढ़ रखी थी।
ولیم کو دیکھ کر وہ مسکرایا اور پھر وہ دونوں اس کی جانب بڑھے۔ جنید کے چہرے پر اب چمک تھی جبکہ ولیم کا دل بے ساختہ دھڑکا۔ وہ اسی جانب آ رہے تھے اور آتے ہی امام نے ولیم کو گلے لگا لیا۔ ولیم دھک سے رہ گیا۔ اس نے یہ توقع نہیں کی تھی۔ اس نے اپنی زندگی کے 24 سالوں کو یاد کیا۔ ہوش سنبھالنے سے اب تک اس نے کبھی کسی کو گلے نہیں لگایا تھا۔ وہ یوں ہی ساکت کھڑا رہا تھا۔ دونوں ہاتھ پہلو میں تھے، بیگ کندھے پر۔ امام مسجد کے وجود سے اسے ایک گرمائش پھورتی محسوس ہوئی۔ وہ پودوں کے احساسات تک کو ریکارڈ کرنے والا فی الوقت اپنے احساسات سے انجان تھا۔ امام مسجد ہولے سے اس سے الگ ہو گیا۔ پھر اس نے ولیم کا کندھا تھپتھپایا۔ شاباش! امام مسجد مسکرایا جبکہ ولیم نے آنکھیں پھیلا کر جنید کو دیکھا۔ یہ سب کیا تھا؟ جبکہ جنید نے مسکراتے ہوئے کندھے اچکا دیے۔ میں چاہتا ہوں تم سب سے پہلے غسل کر لو۔ پتہ نہیں کیوں امام مسجد کے کندھے خوشی سے پھیلے ہوئے تھے۔ جنید نے انگلش میں فوراً ترجمہ کیا۔ ولیم نے سر اس بات میں ہلا دیا۔ پھر وہ اسے غسل کا طریقے کی ویڈیو دکھانے لگا۔ اس کے بعد ولیم نے غسل کیا اور اس نے ہیڈ فون اور کیپ اتار دی تھی۔ اس کے بال گیلے تھے جسے امام مسجد نے اپنے کندھے سے سفید کپڑا اتار کر اسے صاف کرنے کو کہا۔ اس کے بعد اسے وضو کروایا گیا جیسے جنید کر رہا تھا۔ وہ خاموشی سے ضبط کر رہا تھا۔ یہ دلچسپ تجربہ تھا۔ مجھے مسلمانوں سے نفرت ہے۔ تمہارے سرکل میں دور دور تک کوئی مسلمان نہ ہو۔ اس کی سماعت سے باپ کی آواز ٹکرائی لیکن وہ رکا نہیں۔ غسل اور وضو کے بعد وہ اب تینوں دوبارہ مسجد کے اندر بیٹھے تھے۔ گرم پانی سے نہانے کے بعد اب گرم ہال میں بیٹھے ولیم کو ذرا بھی ٹھنڈ محسوس نہ ہوئی۔ البتہ باہر گھوپ اندھیرا چھا گیا تھا اور بارش پھر سے برسنے لگی تھی۔ تم یہ سب اپنے لیے کر رہے ہو یا کسی اور کے لیے؟ امام مسجد نے ولیم سے براہ راست پوچھا۔ جنید کے چہرے کا رنگ اڑا اور اس نے ولیم کو دیکھا جو اس کے ترجمے کا انتظار کر رہا تھا۔ جنید کے پوچھنے پر ولیم نے اسے سچ بتانے کا کہا جسے امام مسجد نے سن کر خاموشی سے سر جھکا لیا۔ اس لڑکی کو بلا لاؤ۔ کچھ دیر بعد امام مسجد نے سر اٹھاتے جنید سے کہا۔ چہرے پر پہلے والی رمق نہیں تھی لیکن نرمی اب بھی ویسی ہی تھی۔ میں چاہتا ہوں جس لڑکی سے شادی کرنے کے لیے یہ سب کر رہا ہے وہ اس کی گواہی کے وقت موجود ہو۔ جی امام صاحب۔ جنید فوراً اور نرم گرم سے قالین پر تیز تیز چلتا ہال کا دروازہ کھول کر باہر نکل گیا۔ جاتے ہوئے وہ دروازے کے قریب رکھی چھتری لینا نہیں بھولا تھا۔ باہر تیزی سے بارش جاری تھی۔ آواز ایسی تھی جیسے ژالہ باری جاری ہو۔ وہ باہر گاڑی تک آیا اور پھر فجر کی جانب آتے تھوڑا جھک کر شیشے کو 2 انگلیوں سے بجایا۔ وہ جو سر ٹکائے آنکھیں بند کیے لیٹی تھی فوراً اٹھی۔ جنید کے اشارہ کرنے پر وہ دروازہ کھول کر باہر نکلی۔ جنید نے چھتری اسے پکڑا دی۔ امام مسجد آپ کو بلا رہے ہیں۔ جنید نے بارش سے بچنے کے لیے سر پر دونوں ہاتھوں کا سایہ کرتے ادب سے کہا اور فجر ایک ہاتھ میں چھاتا تھامے جبکہ دوسرے سے سر پر دوپٹہ درست کرتی آگے بڑھی۔ جنید نے گاڑی لاک کی اور وہ دونوں اندر آ گئے۔ جنید بارش سے بچتے بھاگتے ہوئے اندر پہنچ گیا تھا جبکہ مسجد کے سوک صحن میں شفاف پانی کے درمیان ننگے پاؤں چلتے۔ فجر نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ اس کی زندگی میں ایسا کوئی پل آئے گا۔ کچھ دیر بعد وہ اندر ان تینوں سے ذرا سے فاصلے پر بیٹھی تھی۔ ولیم کی دی جیکٹ پہن رہی تھی۔ اس نے ولیم کو دیکھا تو حیران ہوئی۔ اس کے سر پر کیپ نہیں تھی۔ اس کے بالوں کا رنگ اس کی آنکھوں جیسا تھا، کتھئی، گہرا، بالکل درخت کی سوکھی لکڑی جیسا، اور اس کے بال گھنے تھے جو کچھ پیچھے سیٹ تھے کچھ ماتھے پر گر رہے تھے۔ وہ بیگی پینٹ پر بالوں اور آنکھوں سے ہم رنگ موٹی اونی شرٹ پہنے ہوئے پالتی مارے بیٹھا تھا، بالکل ویسے ہی جیسے جنید بیٹھا تھا۔ چاروں جانب جلتے برقی کمکموں میں اس کا چہرہ دمک رہا تھا۔ وہ پہلی بار اسے غور سے دیکھ رہی تھی۔
लंबी गर्दन, गले में उभरता एडम एप्पल, किसी भी किस्म की दाढ़ी से साफ शफाफ चेहरा, रोशन पेशानी और चमकती आंखें। इसकी जॉलाइन बहुत शार्प थी, नाक उठी हुई और वहाँ थोड़ी पर पर्दा गहरा गढ़ा। इसने पहली बार किसी लड़के की थोड़ी में ज़नख़दा देखा था। वो जुनैद की किसी बात पर मुस्कुराया तो भला लगा, पर जो दिल में रहते हैं उनके आगे सब हैच लगता है। अब नजरें इसके हाथों तक आई। रगें थोड़ी सी उभरी हुई थीं, लंबी उंगलियों वाले साफ हाथ। वो इसकी ओवर साइज टी शर्ट में आधे छुपे हुए थे। वो फजर को इस वक्त किसी भी किस्म की परेशानी से आज़ाद लगा, किसी भी किस्म के दबाव से, किसी भी किस्म के मुनफी असर से। वो आज़ाद था, वो परेशान भी नहीं था। वो ये सब क्यों कर रहा था? और तभी फजर की नज़र इसके सीने पर टंगी छोटी सी मशीन पर पड़ी। विलियम ने इस छोटी सी रिकॉर्डिंग मशीन को अपने बाएं जानिब दिल के मकाम पर लगा रखा था और इसकी लंबी तार नीचे पहलू के करीब रखी टेप रिकॉर्डर से जुड़ी थी। वो ये तजुर्बा पहली बार खुद पर कर रहा था। वो अपने ही दिल की धड़कन सुनना चाहता था। वो इसे रिकॉर्ड करना चाहता था इस सारे तजुर्बे के दौरान। हाँ, वो अजीब ही था। इमाम ने एक नज़र फजर को देखा। मैं शुरू करने लगा हूँ और आपको इसलिए बुलाया ताकि आपके सामने सब कुछ हो। वो कुछ ना बोली। हॉल में थोड़े थोड़े फासले पर लगे पिलर में से एक के साथ पुष्ट टिकाए बैठी रही। अब्बा का ख्याल आया, दिल सुड़कर कर फैला, पर अगले ही पल अम्मा की बद्दुआएं याद आईं तो नफ़रत की लहर पूरे जिस्म में फैल गई। इमाम मस्जिद अब बिस्मिल्लाह पढ़ रहा था। विलियम ने एक नज़र उठाकर फजर को देखा। ब्यूटी इन वाइट इसकी जैकेट पहने हुए थी। वो इसके भरोसे यहाँ आई थी और अगली ही नज़र इसने पहलू में रखे अपने हाथों पर जमाई। मैं गवाही देता हूँ, नहीं कोई माबूद सिवाय अल्लाह के, इसने विलियम को इमाम मस्जिद के पीछे अपने ब्रिटिश लहजे में दोहराते सुना। और तभी बैग में रखा फ़ोन थरथराया। वो बंद ही नहीं हो रहा था। इसने बैग से निकाला तो अरसल लिखा चमक रहा था। फजर का दिल उछलकर हलक में आ गया। अरसल के नाम के साथ वो गुलाबी फूल भी था। इसके हाथ कब आ गए। घबराकर चारों जानिब देखा, कोई नहीं था सामने विलियम था जो शहादत पढ़ रहा था। सब आहिस्ता आहिस्ता गायब होने लगा। क्या वो इसका फ़ोन नज़रअंदाज कर सकती थी? कभी नहीं। कपकपाते हाथों से यस करते कान से लगाया, फजर का दिल रुक गया। 2 दिन वो कितना तड़पी थी ये पुकार सुनने के लिए। इस पुकार पर उसकी दुनिया रुक जाती थी। पत्थर हुआ दिल धड़कने लगा, वजूद कपकपा उठा और आंखें भीगते चली गईं। बारिश अभी भी जारी थी, लेकिन फजर की सारी समाअत फ़ोन के दूसरी जानिब से उभरती आवाज़ पर जमी थी। फजर ने जान लिया था, हम किसी भी लव को फ़ौरन अनलव नहीं कर सकते। ये इतना आसान नहीं होता, यहाँ तक कि वो शख्स लव की वजह ख़त्म ना कर दे। और मैं गवाही देता हूँ कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और इसके रसूल हैं। आई एम सॉरी फजर, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता, वो भराए हुए लहजे में बोला। फजर ने बेसाख्ता विलियम को देखा। इमाम मस्जिद ने इसके कंधे पर हाथ रखा हुआ था। वो जुनैद की किसी बात पर मुस्कुरा दिया। मेरे पास एक ऑप्शन है, हम साथ रह सकते हैं। वो जल्दी बोल रहा था। हम दोनों कोर्ट मैरिज कर लेते हैं, किसी को नहीं बताएंगे। मैं तुम्हें खुश रखूँगा और बाबा को भी। बस तुम थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ कर लेना। वो पता नहीं किस कॉम्प्रोमाइज़ की बात कर रहा था। फजर के अगले अल्फाज गले में ही अटक गए। फजर, बस हमें हमेशा के लिए ये शादी छुपानी होगी। मैं बाबा को उनकी पसंद से शादी करके खुश कर दूंगा। यूँ वो भी खुश, हम भी खुश। शायद इसे अपनी सारी कोशिश के बावजूद आखिरी हल यही मिला था। फजर के वजूद में किसी ने नेज़े घुसा दिए। तकलीफ़ सर से पाँव तक थी। प्लीज़ कुछ तो बोलो, आवाज़ उभरी और फजर ने होले से फ़ोन काट दिया। इसने नज़रें उठाकर विलियम को देखना चाहा, पर सब धुंधला गया। इसकी आंखें आंसुओं से भरी थी। वो रोना चाहती थी, पर अभी नहीं। फिर इसने हथेली की पुष्ट से आंखें रगड़ डाली। खूबसूरत आंखों का रो रो कर हशर नशर हो चुका था। कम
ولیم نے اسے ہاتھ کے اشارے سے اٹھ کر قریب آنے کا کہا۔ وہ روبوٹ کی طرح اٹھی اور جا کر قریب بیٹھ گئی۔ ارسل نے دل کی تکلیف پھر سے بڑھا دی تھی۔ وہ اس کے ساتھ شادی تو کر سکتا تھا پر اپنا نہیں سکتا تھا۔ وہ ظالم تھا، یہ کم ظرف۔ وہ سمجھ نہیں پائی۔ بیٹی تمہارے ماں باپ کہاں ہیں؟ امام صاحب نے براہ راست پوچھا۔ نہیں ہے، ٹھنڈا ٹھار لہجہ۔ امام مسجد نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ یہ کہتے اس کا دل ذرا بھی نہیں کانپا تھا۔ تو تم دونوں شادی کرنا چاہتے ہو؟ ایک اور سوال آیا۔ فجر نے ولیم کو دیکھا جو اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ زبان تو سمجھ آ نہیں رہی تھی پر وہ تاثرات سے سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ تم چاہو تو میں نکاح کا اہتمام کروا سکتا ہوں، وہ ہولے سے بولے۔ لڑکی کے گھر والے نہیں تھے، وہ اس کے ولی بننے کو تیار تھے۔ ہم کورٹ میرج کرنا چاہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، انہوں نے پھر سے سر ہلایا۔ جنید خاموش بیٹھا رہا۔ وہ امام مسجد کی مصلحت سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ تو میں کیا آپ لوگوں کو ایجاب و قبول کروا سکتا ہوں؟ جانے امام صاحب خود کیوں کروانا چاہتے تھے؟ وہ سر جھکائے خاموش بیٹھی رہی۔ پھر اس نے اجازت دے دی۔ امام مسجد نے دوسرے امام کو بلایا جو نوجوان تھا اور امام مسجد کی صحبت میں رہ کر سیکھ رہا تھا۔ جنید اور وہ لڑکا، اب دو گواہ موجود تھے۔ امام اب ولیم سے اس کے نکاح کی بابت پوچھ رہے تھے، جبکہ فجر جسمانی طور پر تو وہاں موجود تھی پر ذہن ارسل کی باتوں میں اٹکا ہوا تھا۔ اس نے ایک بار پھر گہری چوٹ دی تھی۔ اس نے خاموشی سے ہاں میں سر ہلا دیا۔ امام اب ولیم کی جانب متوجہ ہوئے۔ ولیم ولی احمد، کیا تمہیں فجر معراج بنت معراج الدین اپنے عقد میں قبول ہے؟ ولیم کو سمجھ نہیں آیا۔ جنید نے ترجمہ کیا پر امام کا لہجہ اور ان کا انداز ایسا تھا کہ ولیم پل بھر کو ساکت ہوا۔ اس نے فجر کو دیکھا۔ بال اب پونی میں بندھے ہوئے تھے۔ سفید کپڑوں میں ملبوس فجر اسے زندہ لاش لگی۔ وہ اسے نہیں دیکھ رہی تھی۔ پھر امام کے دوبارہ پوچھنے پر وہ کسی خواب سے جاگی۔ کیا وہ صرف بدلہ لینے کے لیے یہ سب کر رہا تھا؟ فجر نے بھیگی پلکیں اٹھا کر ولیم کو دیکھا۔ سرخ متورم زخمی آنکھیں، اور ولیم نے اپنے سینے میں دل کو رکتے اور دھڑکتے پایا۔ وہ بریتھ ٹیکنگ تھی۔ وہ اس کی سانسیں کنٹرول کر رہی تھی۔ قبول ہے، اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ولیم نے فجر معراج کو قبول کر لیا تھا۔